आता है जी सितारा एक्वेरियस यानी कि बुर्ज दिलो, जिनके पास अनफॉर्चुनेटली अगर अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं और अगर आपका नाम एस से शुरू होता हो और ये सितारा एक्वेरियंस का, इसकी जर्नलाइज इंफॉर्मेशन आपकी मदद भी कर सकती है। 25 मई से हम इसे शुरू करेंगे और हम इसे ख़त्म करेंगे 2 जून पे। तो 25, 26, 27, 28 ये तारीख़ें तो अल्लाह के फ़ज़ल से एक्वेरियंस आपकी फ़ेवर में हैं, आपके जो है उसमें नज़र आती हैं। और लव लाइफ में सितारा बहुत अच्छा है, बच्चों वाले मामलात में सितारा बहुत अच्छा है। इस वक्त बच्चों की तरफ से दुनियावी मामलात में आप सुरखरू हो सकते हैं और फिर लव लाइफ में कोई बहुत मज़ेदार एंट्री आपकी लाइफ में हो सकती है और ये वाली तारीख़ें भी आपको सपोर्ट कर रही हैं। 25, 26, 27, 28 मई की जो तारीख़ें हैं, 29 और 30 मई की जो 2 तारीख़ें हैं ये थोड़ी सी स्लो हो जाती हैं, थोड़ी सी डाउन हो जाती हैं, ठीक है ना। थोड़ा आपको यहाँ पे विजिलेंट रहना पड़ता है अपनी हेल्थ एरिया के मामलात को लेके और अपने वर्क एरिया के मामलात को लेके। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा विजिलेंट रहना है इन 2 मामलात को लेके जो है, ताकि यहाँ पे आपने कोई लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करनी और आपने जो है वहाँ पे केयरफुल रहना है। और 2 ही दिन है, आप मैनेज कर लोगे, अगर वर्क लोड है तो भी और अगर हेल्थ एरिया में कोई प्रॉब्लम है तो भी इंशाल्लाह मेरे एक्वेरियंस इसको मैनेज कर लेंगे। 31 मई एंड 1 और 2 जून अल्लाह का शुक्र है कि मई अच्छा एंड भी होता है और अच्छी बिस्मिल्लाह भी होने जा रही है। यानी इस वक्त आपके होम फ्रंट पे सितारे बिल्कुल परफेक्ट हैं। 19 अप्रैल से ये आपकी फ़ेवर में टर्न ले गए थे और ये मैं कह सकती हूँ कि आपको इस वक्त महसूस होता होगा कि आपकी जो ग्रिप है अपने रिलेशंस के ऊपर बड़ी स्ट्रॉन्ग है। आपकी वो दुनियावी रिलेशंस हैं, आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी है या आपकी कारोबारी रिलेशन है। तो इस वक्त मेरी एक्वेरियंस की जो ग्रिप है ना वो बेहतर है अपने रिलेशनशिप के मामलात पे। और ये आखिरी जो तारीख़ें हैं 31 मई एंड 1 एंड 2 जून भी आपको सपोर्ट कर रही है। उसके अलावा जो वार्निंग जोन है एक्वेरियंस वो है आपका माली मामलात। वहाँ पे आपने बहुत मोहतात रहना है, कोई बड़ी बिज़नेस डील्स करते वक्त मोहतात रहना है, बड़ी सेलिंग बाइंग करते हुए आपने केयरफुल रहना है। वहाँ पे आपने ज़रा सा केयरफुल रहना है, जहाँ पे माली मामलात का मामला आता हो वहाँ पे केयर करनी है। उसके अलावा जो एक सितारा और बेहतर हुआ है 1 मई से, वो आपको सपोर्ट कर रहा है आपके रिश्तेदारियों में, आपके सिबलिंग्स वाले हाउस में, वहाँ पे आपको सपोर्ट कर रहा है। आपके सिबलिंग्स वाले हाउस में, आपके जो है ख़ानदानी मामलात में और जो है यहाँ पे चाहे ससुराल है, ख़ानदान है या आपके बहन भाई हैं, तो मैं कह सकती हूँ कि सितारे की जो सपोर्ट है वो इस वक्त आपकी फ़ेवर में है। लव लाइफ, बच्चों के मामलात और जो है यहाँ पे भी सितारा ठीक है, अज़दवाजी रिलेशनशिप, बिज़नेस रिलेशनशिप में भी ठीक है। बस अगर एहतियात है एक्वेरियंस वो है माली मामलात के अंदर एहतियात। और इस हफ्ते की सिर्फ 2 तारीख़ों में एहतियात बरतनी है, 29 में और 30 में, या हेल्थ जोन या अल्लाह ना करे आपका वर्क जोन, यहाँ पे लोड आपको सूरत बनने की कोशिश करें। मूव करते हैं एक्वेरियस की तरफ। हमारे जो एक्वेरियस दोस्त हैं उनके लिए जो ये ट्रांजिट है जुपिटर का, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। आप समझ लीजिए कि चंद प्लैनेट, चंद साइंस जो जिन पर सैटर्न का ट्रांजिट इम्पैक्ट कर रहा है, उनमें से एक आप एक्वेरियस भी है। 25 तारीख को जब सैटर्न आपके घर से ट्रांजिट करके आपके तीसरे घर यानी एरीज में चला जाएगा, तो आपकी ज़िंदगी में एक नया चैप्टर शुरू होगा। हमने उस पर अलग से वीडियो की है, आप वहाँ पे इसको चेकअप कर लीजिएगा, ट्रांजिट जो सैटर्न का ट्रांजिट है उसके ऊपर। सो फिल वक्त इतना ही आपसे कहूँगी कि आने वाले जो 3 महीने हैं 1 सितंबर तक सैटर्न यहाँ रहने वाला है आपके तीसरे घर।
جو کہ 25 مئی کو ٹرانزٹ ہو گیا ہے اور اس نے اب یہاں 1 سپٹمبر تک رہنا اور پھر واپس چلے جانا. تو یہ 3 مہینے جو ہیں یہ ایک طرح سے آپ کو فیوچر کا ٹریلر دکھائی دے گا کہ آنے والے دن آپ کے لیے کیسے ہو سکتے ہیں, آنے والے دنوں میں کیا سچویشن آپ کے ساتھ ڈیولپ ہو سکتی ہے. سو اس پر دیکھیے گا. اور تیسرا گھر ہوتا ہے سبلنگس کا, بہن بھائیوں کا, کمیونیکیشنز کا, آپ کے وہیکل کا, آپ کی سواری کا, اور ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کرنے کا. اور کمیونیکیشن جیسے ہم کہتے ہیں آل کائنڈ آف کمیونیکیشن. سو وہاں پر سیٹرن کا آنا بہت امپورٹنٹ ہے, اور سیکنڈ ہاؤس سے نکلنا بھی بہت امپورٹنٹ, کیونکہ سیکنڈ ہاؤس ہوتا ہے خانہ مال. تو ہمارے ایکویریس دوستوں نے پچھلے 3 سالوں میں جب سے سیٹرن ان کے تیسرے گھر میں آیا تھا تو فائنانشیل معاملات کو بہت زیادہ افیکٹ کیا ہوگا, پازیٹیولی بھی اور نیگیٹیولی بھی. سو اب یہ دوسرے گھر کو سے نکل کر تو آ گیا ہے آپ کے تیسرے گھر میں, اور یہاں یہ رہے گا, اور پھر جب واپس جائے گا تو پھر آپ کے جو معاملات ہیں ان لوز اینڈس کو ٹائی کرے گا. بہرحال یہ جو ہفتہ ہے, اس ہفتے میں ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کو آپ سمجھ لیجئے کہ آپ کی زندگی میں ینگ لوگ امپورٹنٹ رہنے والے ہیں. چھوٹے جیسے آپ کی اولاد ہوتی ہے, اگر آپ کی اولاد ہے تو یہ اولاد از سینٹر اسٹیج دس ویک, اور اگر نہیں تو پھر آپ کے جو ینگر لوگ ہیں, آپ کے ینگر کولیگز ہیں, آپ کے جو چھوٹے اور ینگر لوگ ہیں, وہ آپ کی زندگی میں سینٹر اسٹیج ہیں, پازیٹیولی اینڈ نیگیٹیولی آلسو. اس کے بعد آپ کا جو اس ہفتے آپ سمجھ لیجئے کہ جو آپ کا ذہن ہے وہ بہت تیزی سے کام کرے گا. آپ کو جیسے انٹیریئر ڈیزائننگ ہے, فیشن ڈیزائننگ ہے, چیزوں کو ڈیزائن کرنا, چیزوں کو بنانا, چیزوں کو ایک خاص طرح سے اسمبل کرنا, اس کا بہت زیادہ آپ کو اس ہفتے کام کرنا پڑے گا. آپ کو ایسے واقعات یا ایسی سچویشن ہے جن کو آپ کو خوبصورت بنانا پڑے گا, یعنی کہ ایک بہت ناکارہ چیز کو آپ کو بہت کارآمد بنانا پڑے گا. ابھی آپ ہم سمبولیکلی دیکھتے ہیں تو آپ سمجھ لیجئے کہ بالکل بروکن یوز لیس چیزوں کو آپ کو بہت زیادہ انہیں کارآمد بنانا پڑے گا. اس میں رشتے بھی ہیں, اس میں لوگ بھی ہیں, اس میں حالات بھی ہیں, سچویشنز بھی ہیں, گھر بھی ہے, کمرہ بھی ہے. سو یوز لیس چیزوں کو کارآمد بنانا آپ کا اس ہفتے کا ایک چیلنج ہے. اس کے بعد آپ کو جو آپ کے پارٹنرز ہیں, لائف پارٹنرز ہیں, ان کی طرف سے آپ کو تھوڑی سی جسے کہہ سکتے ہیں کہ اس کی طرف بھی آپ کا فوکس ہوگا, کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا بزنس پارٹنر یا آپ کا لائف پارٹنر اینگر یا غصے کا اظہار کرے, یا جو بھی پارٹنرز ہیں آپ کی زندگی میں جو ریلیشن شپ میں ہیں, ہو سکتا ہے ان کی طرف سے غصے کا اظہار ہو. آپ نے اپنے آپ کو جسے کہتے ہیں نا کہ اسی سے اسٹیٹ آف مائنڈ میں رہنا ہے کہ میں نے چیزوں کو خوبصورت کرنا ہے, میں نے چیزوں کو بہتر کرنا ہے. اپنے اسٹیٹ آف مائنڈ میں رہیے گا جہاں آپ کو چیزوں کو بہتر کرنے پر فوکس رکھنا ہے. آپ کی جو پازیٹیو انرجی ہے وہ آپ کی پازیٹیو انرجی کہہ رہی ہے کہ آپ اس ہفتے آپ کے اندر انرجی بہت زیادہ, یونیورس یوں آپ سے کنیکٹڈ ہے کہ آپ کے آگے جو مرحلہ, جو مسئلہ, جو چیلنج آئے آپ اس میں کامیاب ہوں. آپ کو اتنی انرجی اور اتنی توفیق ملے گی. آپ کی نیگیٹو انرجی کہہ رہی ہے کہ لوگ بڑی آسانی سے جھوٹے وعدے کریں گے, بڑی آسانی سے وعدے توڑ دیں گے. سو کسی پر یقین مت کیجیے گا. لو وائب کہہ رہی ہے کہ آپ کی لو جو بھی آبجیکٹ آف یور لو ہے اس کو بہت زیادہ توجہ کی ضرورت, ڈیلیکیٹلی ہینڈل کرنے کی ضرورت ہے. ذرا سا بھی اگر آپ سے کوئی اسٹیپ ادھر ادھر ہو گیا تو معاملات گڑبڑ ہو سکتے ہیں. آپ کا اس ہفتے کا لاکی سٹون پیراڈاٹ ہے. پیراڈاٹ از یور لاکی اسٹون, اور آپ کا جو ڈیوائن آپ کا جو لاکی چارم ہے دیٹ از اے فش. اگر آپ فش پالتے ہیں یا ایک فش ایکوا مرین میں ہے تو دیٹ لیونگ موونگ فش از یور لاکی چارم. نہیں تو پھر فش کا امیج ہی صحیح, بٹ فش از یور مچھلی آپ کا لاکی چارم ہے. آپ کا ڈیوائن میسج کہہ رہا ہے کہ دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا, رب کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہوتا ہے. آپ کو ہر جگہ, آپ کو کوئی اور جگہ ملے نہ ملے, سونے کے لیے جگہ ملے نہ ملے, سجدے کے لیے ہمیشہ جگہ موجود ہوتی ہے. سجدہ کیجئے اور دعا کیجئے, آپ کا رب آپ کے بہت قریب ہے, بہت
قریب سے آپ کی دعا سن رہا ہے, سجدے میں